أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ناظرين گرامی، ہم پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. وہی موضوع ہے ہمارا جو ہم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. سارے کے سارے انسان آدم کی اولاد اور آدم علیہ السلام مٹی سے بنے ہیں، اور یہ انسان آپس میں کیسے رہیں، پیار سے، محبت سے، نفرتوں کو ختم کرتے ہوئے اس طرح سے زندگی گزاریں، یہ بات ہماری چل رہی ہے. لہذا ہم نے آپ کے سامنے اس کی پچھلی نشست میں یہ بات رکھی ہے کہ اختلاف، نفرت، عداوت کے جو اسباب ہیں ان میں سے ایک سبب یہ بتایا گیا کہ شریعت اسلامیہ کی مخالفت ہم کرتے ہیں، اسلام کی پیروی نہیں کرتے، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات پر عمل نہیں کرتے. دوسری چیز جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی وہ یہ رکھی کہ ہمارے آپس کے درمیان جو گناہ ہوتے ہیں، یعنی تجسس کرنا، غیبت کرنا، بدگمانی کرنا، ایک دوسرے کا مذاق اڑانا، یہ وہ دوسری چیز ہے جس کی وجہ سے نفرتیں پیدا ہوتی ہیں. اور تیسری چیز جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی وہ یہ کہ ہم ایک دوسرے کی رعایت نہیں کرتے، ایک دوسرے کا خیال نہیں کرتے. تو لہذا ہم اور آپ کو چاہیے ایک دوسرے کا خیال کریں تو نفرتیں ختم ہونے لگیں گی، ورنہ نفرتیں بڑھتی چلے جائیں گی. ابھی چوتھی بات جو ہمیں آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ کہ آپ دیکھیں کہ نفرت اور دشمنی جو بڑھتی ہے اس میں ایک سبب یہ بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کی عادت ہوتی ہے جو لوگوں سے سوال کرتے ہیں، مانگتے ہیں کہ بھائی میرا یہ مسئلہ ہے، اس کے لیے اتنے رقم کی ضرورت ہے، یہ دے دیجئے. ایک بار دو بار کی بات ہو، آپ کی بات مناسب ہے، آپ کی لوگ مدد کر دیں، یا اسی طرح سے بار بار قرضے بھی لینا، بار بار سوال کرنے سے کیا ہوتا ہے، آپ کی اہمیت سامنے والے کے پاس کم ہو جاتی ہے، اور کم ہوتے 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 دھیرے دھیرے کیا ہوگا، آپ کے تعلق سے اس کے دل میں جو محبت کے جذبات ہوتے ہیں وہ ختم ہونے لگیں گے، اور آہستہ آہستہ نفرت پیدا ہونے لگے گی. تو اس لیے اہل علم نے بیان فرمایا کہ ایک سبب یہ بھی ہوتا ہے نفرت کا کہ آدمی زیادہ سوال کرتا، کثرت سے مانگتا ہے، بس ہاتھ پھیلانے کی اس کی عادت بن جاتی ہے. ہوتے ہیں سماج و معاشرے بہت سارے لوگ، جیسے کہ آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مانگتے ہیں، بھیک مانگنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، آپ لوگوں نے سنا ہے، بلکہ آپ لوگ ہم سے زیادہ جانتے ہیں، آپ عوام میں سے بہت سارے لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ بہت سارے لوگ مانگنے والے، سوال کرنے والے ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس اتنے پیسے، بہت بڑا بینک بیلنس ان کے پاس ہوتا ہے، کئی کئی بینکوں میں ان کے پیسے جمع ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ مجبور ہوتے ہیں، ہاتھ پہ ہاتھ پھیلاتے رہتے ہیں، اور لوگ جو ان کو دینے والے ہوتے ہیں ان کے دلوں میں ان کے تعلق سے محبت نہیں رہتی ہے، دھتکارتے رہتے ہیں، نفرت دلاتے رہتے ہیں، کہ نہیں دیکھا ہے نا آپ نے. تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جو ہمارے درمیان نفرتیں پیدا ہوتی ہیں اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ زیادہ سوال کرنا، زیادہ مانگنا. جبکہ ہمارے صحابہ کرام کا معاملہ جانتے ہیں آپ لوگ، اللہ اکبر، صحابہ کرام اتنے حساس ہوتے تھے دوسروں سے کچھ مانگنا، سوال کرنا، اللہ اکبر، بہت بچتے تھے. بعض صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ اونٹنی پر سوار ہو کر چلتے رہتے تھے، اگر ان کا کوڑا جس سے مارتے تھے وہ کوڑا بھی اگر ان کا نیچے گر جاتا تھا، اونٹنی پہ سوار ہیں، کوڑا ہاتھ سے نیچے گر گیا، اب اوپر ہیں سواری پر، کوئی راستہ چل رہا ہے، اگر آپ اس سے کہیں بھائی ذرا اٹھا دیجئے، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ہمارے صحابہ اتنے حساس تھے سبحان اللہ کہ کوڑا تک کسی سے مانگنا پسند نہیں کرتے تھے، سوال نہیں کرتے تھے کہ بھائی وہ دے دیجئے، خود کا کام خود کرتے تھے، نہیں سوال کرتے تھے، اتنے زیادہ حساس تھے ہمارے صحابہ کرام. تو ان کے درمیان جب ایسی چیزیں تھیں تو محبتیں بھی تھیں، سبحان اللہ. آج ہمارا معاملہ کیا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے کام ہم خود کرنا نہیں چاہتے، یہ لاؤ وہ لاؤ، یہ کرو وہ کرو، مانگتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اتنی بڑی وہ چیز نہیں ہے، لیکن ہمارا مقصد یہ ہے بیان کرنا کہ بہت سارے لوگ ہونے کے باوجود ہاتھ پھیلاتے ہیں، مانگتے رہتے ہیں، سوال پہ سوال کرتے رہتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے،
धीरे धीरे नफरत बढ़ती है। देखो क्या हुआ, एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में अन्नासन मिनल अंसारी सअलू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंसार में से अंसारी सहाबा में से कुछ लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ माल था, कहीं से आया था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर सवाल करने लगे कि हमको दो हमको दो, हाथ फैलाने लगे। फआताहुम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें माल दिया उनको। थुम्मा सालू, दे दिया आपने, फिर सवाल कर रहे हैं और दो। फआताहुम, अल्लाह के नबी ने फिर दे दिया, लेकिन वो सवाल कर ही रहे, यहां तक के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो कुछ था जब वो सब खत्म हो गया, लेकिन मामला ये है कि वो मांग ही रहे हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो तुम क्या समझते हो मुझे, ये बात याद रखो, मेरे पास जो भी चीजें देने की होंगी मैं अपने पास जखीरा करके नहीं रखूंगा, मैं सबको तकसीम कर दूंगा, सबको बांट दूंगा, मेरे पास कुछ नहीं रखूंगा, ये मेरी फितरत है, ये मेरी आदत है। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क्या कहा, जो शख्स मांगने से बचता है अल्लाह उसे बचा लेता, हाथ फैलाने से किसी के सामने जो बचता है अल्लाह उसे बचाता है, और जो शख्स बेनियाजी अख्तियार करता है अल्लाह ताला उसे बेनियाज कर देता है, और जो शख्स सब्र करता है अल्लाह ताला उसे साबिर बना देता है। ये अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। हम कहना चाह रहे हैं इस हदीस से पता चलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो कसरत से मांगने लगे तो आपने फौरन का खत्म हो गया कहा कि अल्लाह के बंदो मेरे पास जब भी कोई चीज आएगी मैं अपने पास नहीं रखूंगा, बांट दिया करूंगा, तकसीम कर दिया करूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपने पास रखा नहीं। आपने अभी सुना ना पिछली नशिस्त में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे, याद आया, सफों को चीरते हुए नमाज के बाद फौरन घर में चले गए, क्यों, सोने की डली याद आ गई, घर में मौजूद थी, फौरन सदका कर दिया, जाके अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया। और एक बात यह भी याद रखो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी जकात नहीं निकाली जिंदगी में, क्यों, आपके पास कभी माल इतना हुआ ही नहीं, साल भर आपके पास माल कभी जमा ही नहीं हुआ, क्यों, आप जितना भी माल आता आप सदका करते चले जाते थे, देते चले जाते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी को खाली हाथ नहीं लौटाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको देते रहते थे। यहां हमारा जो मकसूद है बताना वो ये है कि बहुत सारे लोग जो सवाल करते रहते हैं, कर्जा भी मांगते रहते हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि मांगना गलत है, हम ये नहीं कह रहे हैं कि कर्जा लेना गलत है, बवक्त जरूरत आदमी को हाजत होती है, परेशानी आती है, आदमी ये सारी चीजें कर सकता है, लेकिन हम बात ये कर रहे हैं कि होने के बावजूद सवाल पे सवाल करें, सवाल पे सवाल करें, तो क्या होता है उसका नुकसान कि सामने वाले के दिल में जिससे आप सवाल कर रहे हो उसके दिल में आपकी नफरत शुरू हो जाती है, और ये चर्चा होने लगता है, एक दूसरे से बातचीत करना शुरू हो जाता है, मामला आगे बढ़ता रहता है, और आप लोगों की नजरों से गिर जाते हो, और जहां मोहब्बत होनी चाहिए वहां नफरत जगह ले लेती है। तो सवाल कसरत से करना ये भी एक सबब है, किस चीज का, नफरतों का, नफरतों का। लिहाजा अगर मांगना है, सवाल करना है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है, इज़ा सअलता फसअलिल्लाह, वो हदीस जो बड़ी मशहूर हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को नसीहत करते हुए कहा था, या गुलाम इन्नी उअल्लिमुक बिकलिमात, मैं तुम्हें चंद बातों की नसीहत करता हूँ। उन्हीं नसीहतों में से एक नसीहत यह भी थी कि ए बच्चे, ए गुलाम, ये सुनो, इज़ा सअलता फसअलिल्लाह, जब तुमको सवाल करना हो, जब तुम्हें मांगना हो तो किससे मांगो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह के सामने दस्ते सवाल दराज करो, अल्लाह से मांगा करो, लोगों के सामने सवालात मत किया करो ज्यादा कसरत से, मांगना है तो अल्लाह से मांगो, अल्लाह तुम्हारी सुनेगा, और अल्लाह तो ऐलान करता, अल्लाह तो ऐलान करता है, बंदो मुझसे मांगो, वइजा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत अद्दाई इजा दअनी फलयस्तजीबु ली, क्या कहा अल्लाह ताला ने, नबी आप कह दो मेरे बंदों से मैं बहुत करीब हूं, मेरा बंदा जब मुझसे सवाल करता है मैं उसे अता करता हूं, उसे देता हूं, ये अल्लाह ताला का फरमान। तो हम ये बताना चाह रहे हैं कि लोगों से कसरत से सवाल करना, मांगना, ये नफरतों का सबब है, अदावतों का सबब है, दुश्मनियों का सबब है, इसलिए लोगों से ज्यादा मांगने से बचो। कभी कभार जरूरत आ गई अलग बात है, और अगर मांगना ही है, ज्यादा मांगना है तो अल्लाह से मांगो,
وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، جب سوال کرنا ہو تو اللہ سے کرو۔ ناظرین گرامی، یہ وہ باتیں ہیں جو ہمارے معاشرے کو سکون دیں گے، امن دیں گے، شانتی دیں گے، نفرتوں کو ختم کریں گے۔ لہذا ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ صرف اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو۔ ناظرین اور بہت ساری باتیں ہیں جو مجھے آپ کے سامنے اس سلسلے میں کرنی ہیں، لیکن وقت ہو چکا ہے چھوٹے سے بریک کا۔ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ کہیں مت جائیے، آپ تھوڑا انتظار کریں، بہت جلد ہم آپ کے سامنے حاضر ہو رہے ہیں، اپنے اسی موضوع کو جاری رکھیں گے۔ تب تک کے لیے رخصت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کرو تم ہر نماز میں خشوع کا اہتمام، رکھو غیب، کتاب اللہ اور آخرت پر ایمان۔ نہ دو اللہ کے سوا عبادت میں کسی کو کوئی مقام، نہ کرو بدکاری اور نہ کوئی کام حرام، مانو اللہ کا حکم اور فرمان رسول، یہی ہیں حقیقی کامیابی کے روشن اصول۔ حقیقی کامیابی کے روشن اصول جانیے شیخ حافظ عبد التواب سے، قرآن اور حدیث کی روشنی میں دین و دنیا کی حقیقی کامیابی کے روشن اصول، ہر بدھ دوپہر 2:30 اور رات 8:00 صرف iPlus TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔ دین فار ٹینز، دیکھیے نثار نڈیاڈوالا کے ساتھ ٹین ایجرز کے لیے ایسا سبق جو زندگی کی سچائی کو اسلام کی نظروں سے محسوس کرا دے، ہر جمعہ دوپہر 3:30 اور شام 7:00 صرف iPlus TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے ظلم کا شکار ہوتی تھیں بیٹیاں، مان کر مصیبت اور نحوست زندہ درگور کر دی جاتی تھیں بیٹیاں، بیٹی راحت بنی اور بہن شفقت، بیوی سکون اور ماں کے قدموں میں جنت۔ آدم کی بیٹیاں، شیخ شمیم فوزی کے ساتھ دیکھیے اسلام میں کیوں ہے عورت کا بلند مقام، ہر بدھ دوپہر 3:30 اور رات 9:30 صرف iPlus TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے DTH اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں، فری ٹو ایئر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین ہم پھر سے آ گئے وقفے کے بعد۔ ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ نفرتوں کو جنم دینے والی چیزوں میں سے ایک چیز ہے زیادہ سوال کرنا، زیادہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ اتنا وہ نہیں ہے کہ بہت سارے لوگ اس کے عادی ہوں، بہت کم لوگ ہوتے ہیں، لیکن ضرورت پڑ جاتی ہے، آدمی مانگتا ہے تو مانگ لینا چاہیے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، قباحت نہیں ہے، لیکن بات ہو رہی ہے کثرت سے مانگنے والوں کی۔ جب لوگ ایسے سماج میں ہوتے ہیں، زیادہ زیادہ سوال کرتے ہیں، بار بار ہاتھ پھیلاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، نفرتیں پیدا ہوتی ہے۔ اور انسان جب زیادہ مانگنے والا ہوتا ہے تو اس کے پاس بے نیازی نہیں ہوتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جوامع الکلم میں سے ایک بڑا پیارا کلمہ ہے، کہا کرتے تھے آپ، انما الغنا غنا النفس، انما الغنا غنا النفس، بے نیازی اصل میں نفس کی بے نیازی ہے۔ آدمی کے پاس مال بہت زیادہ ہو، لیکن اگر اس کے نفس میں بے نیازی نہیں تو ہل من مزید، ہل من مزید کہتا رہے گا، اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے، سوال پہ سوال، سوال پہ سوال کرتا رہے گا۔ کہا نہ کہ آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے لیکن مال کے تعلق سے اس کا دل جوان رہتا ہے، ہمیشہ ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ اس لیے انما الغنا غنا النفس، حقیقی بے نیازی نفس کی بے نیازی ہے کہ انسان بے نیاز ہو جائے اپنے طور اندر سے۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سوال زیادہ نہیں کرنا، اور اگر جب ضرورت پڑ جائے آپ کو تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جو مانگنا ہے مجھ سے مانگو، مجھ سے سوال کرو۔ تو وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، جب سوال کرنا ہو اللہ سے کرو،
یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ ناظرین، ہم یہاں پر کچھ مثالیں آپ کو دینا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے صحابہ کرام کیسے تھے۔ سبحان اللہ، جب بھی ضرورت پڑتی، مسئلہ آتا، وہ اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھاتے، سوال کرتے رہتے تھے، مانگتے رہتے تھے اللہ تعالیٰ سے۔ اور خود ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، حدیث سن لیں، پھر اس کے ہم ایک دو مثالیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ینزل ربنا اللہ تعالی فی کل لیلۃ الی السماء الدنیا، اللہ تعالی ہر رات، کب؟ حین یبقى ثلث اللیل الاخر، رات کا جب آخری حصہ ہوتا ہے تو پہلے آسمان پر اللہ تعالی نزول فرماتا ہے، پہلے آسمان پر اللہ تعالیٰ نزول فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے، مَن يَسْتَغْفِرْنِي فَأَغْفِرَ لَهُ وَمَن يَسْأَلْنِي فَأُعْتِيَهُ، کون ہے جو مجھ سے مغفرت طلب کرے میں اسے معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، اور کون ہے جو مجھ سے سوال کرے میں اسے دینے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ اعلان کرتا، کون ہے؟ میں یسالنی، کون ہے جو مجھ سے سوال کرے، فاعطیہ، میں اسے دوں گا، عطا کروں گا۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھ سے سوال کرو میں دوں گا، ہے کوئی سوال کرنے والا؟ تو سوال کرنا ہو اللہ سے کرو، مانگنا ہو اللہ سے مانگو، جتنا مانگنا ہے مانگو، بار بار مانگو، کثرت سے مانگو، یہاں کوئی روک ٹوک نہیں۔ یہاں تو ایسا ہوگا معاملہ کہ آپ اللہ سے زیادہ مانگو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری محبت کو دنیا والوں کے دلوں میں مٹھا دے گا۔ اللہ سے مانگو، جتنا مانگنا ہے مانگو۔ ابراہیم علیہ السلام کا نام آپ نے سنا ہے، ابراہیم علیہ السلام توحید پرستوں کے امام، ابراہیم علیہ السلام توحید پرستوں کے امام، وہ اللہ تعالیٰ سے سوال کر رہے ہیں۔ کیا سوال کرتے ہیں؟ ربنا وابعث فیہم رسولا، اے اللہ، اے اللہ، ہماری نسل کی تربیت کے لیے، ان کے تزکیے کے لیے ایک رسول بھیج دے، ایک رسول بھیج دے۔ کون سوال کر رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے ابراہیم علیہ السلام سوال کر رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اس سوال کے نتیجے میں کیا کرتا ہے؟ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیج دیتا ہے۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام کے سوال پر اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ بات کہی کہ انا دعوت نبی ابراہیم، کہ میں اپنے باپ ابراہیم کی دعاؤں کا نتیجہ ہوں، میرے باپ ابراہیم نے میرے بارے میں اللہ سے سوال کیا، اس سوال کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے مجھے مبعوث فرمایا۔ یعنی اللہ سے سوال کرو گے اللہ عطا کرے گا۔ اور ابھی آپ نے سنا، اس غار میں تین لوگ پھنس گئے تھے، تینوں نے اللہ سے سوال کیا، تینوں نے اللہ سے مانگا، اللہ کے سامنے ہاتھ کو پھیلایا، اللہ کے سامنے دامن کو پسارا، تینوں کو باری باری جب انہوں نے سوال کیا تو اللہ تینوں کے سوالوں کو سنا، ان کو ایکسیپٹ کیا، قبول کیا، مصیبت سے نجات دلائی۔ سوال کرنا ہو تو اللہ سے کرو۔ یہ یونس علیہ السلام، یونس علیہ السلام سے ایک چھوٹی سی لغزش یہ ہو گئی کہ اللہ تعالی کی اجازت کے بغیر اپنی قوم کے لوگوں کو چھوڑ کر، بستی والوں کو چھوڑ کر آپ نکل گئے۔ نتیجہ کیا ہوا؟ مچھلی کے شکم میں انہیں جانا پڑا، مچھلی نے منہ کھولا، ان کو نگل لی۔ اب یونس علیہ السلام نے کیا کیا؟ اللہ کے سامنے دست سوال دراز کر دیا، انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ میں نے غلطی کی ہے، کوتاہی کی ہے۔ فوراً اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ انداز تھا سوال کرنے کا، اے اللہ تیرے سوا کوئی سچا معبود نہیں، تو پاک ہے، میں خطا کار گنہگار ہوں۔ یونس علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے رہے، اللہ کی پاکی بیان کرتے رہے، اللہ تعالیٰ نے ان کی اس دعا اور ان کے اس سوال پر ان کو مچھلی کے شکم سے باہر نکال دیا، ہے کہ نہیں؟ بڑا مشہور واقعہ۔ کہنے کا مطلب یہ ہے ناظرین کہ سوال اگر کرنا ہو، اگر مانگنا ہو تو اللہ تعالیٰ سے مانگو، اللہ تعالیٰ کے سامنے سوال کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کرے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں دے گا۔ ایک اور بات بتاؤں میں، سوال کرنے کی جہاں تک بات آ رہی ہے، اللہ تعالیٰ سے ایک مثال اور دوں آپ کو کہ آپ نے سنا ہے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں،
یہ وہی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں کہ جب صلح حدیبیہ کا موقع آیا تھا اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے کہا تھا، اے صحابہ ہم عمرہ کرنے نہیں جا رہے ہیں، آپ ایک کام کرو اپنے اپنے جانور ذبح کر لو، اپنے سر کے بال نکال لو، لیکن کوئی صحابی تیار نہیں تھا کرنے کے لیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں اس وقت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، آپ حجرے میں جاتے باہر آتے، جاتے باہر آتے، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان ہیں، سمجھ گئیں کوئی مسئلہ ہے، پوچھا کیا معاملہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اپنے صحابہ سے کہہ رہا ہوں کہ اپنے سر کے بال نکال لو، اپنے جانور ذبح کر دو، کوئی میرے پاس سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایک کام کریں، آپ خود جا کر پہلے اپنا جانور ذبح کریں، اپنے سر کے بال نکالیں، پھر دیکھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے کو مانا، تسلیم کیا، اور آپ جا کر اپنا جانور ذبح کرنے لگے، اپنے سر کے بال نکالنے لگے۔ آپ کا کرنا تھا کہ سارے صحابہ نے کرنا شروع کر دیا۔ تو یہاں ہم بتانا چاہ رہے ہیں، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایک بڑی دور اندیش خاتون تھی، بڑے اچھے اچھے مشورے دینے والی تھی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ عورتوں کو بھی اسلام نے وہ اونچا مقام دیا ہے کہ گاہے بگاہے وقتاً فوقتاً ضرورت پڑنے پر عورتوں سے ایسے ایسے مشورے ملتے ہیں جو مردوں سے نہیں مل پاتے ہیں۔ یہ تعلیم ہے اسلام کی کہ عورتوں سے مشورے لیا کرو، عورتوں کی بھی سنا کرو۔ بہرحال یہی وہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ان کے شوہر ابو سلمہ تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح بعد میں ہوا، وہ کیسے ہوا وہی آپ کے سامنے بات رکھ رہا ہوں کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو شوہر تھے ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ جب کوئی مصیبت لاحق ہو جائے، کوئی پریشانی لاحق ہو جائے تو کیا کرنا ہے، کوئی مصیبت لاحق ہو جائے تو تم یہ دعا پڑھنا، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، ہم اللہ کے لیے ہیں، اللہ کی طرف سے آئے ہیں، اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اے اللہ اس مصیبت میں میری مدد فرما اور اس سے بہتر بدلہ عطا فرما۔ یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے۔ اور کچھ دنوں کے بعد کیا ہوا، ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا۔ ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب انتقال ہو گیا تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مصیبت پر، اس تکلیف پر یہی دعا پڑھنے لگی، ان للہ و ان الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، یہ دعا پڑھنے لگی کہ اے اللہ اس سے بہتر بدلہ عطا فرما، اس مصیبت میں میری مدد فرما، اس سے بہتر بدلہ عطا فرما۔ تو وہ سوچنے لگی کہ میں بہتر مانگ رہی ہوں، یعنی ابو سلمہ سے بہتر، تو ابو سلمہ سے بہتر شوہر مجھے کون ملے گا، جانتی تھی ابو سلمہ بہت اچھے انسان ہیں، صحابی ہیں، پرہیزگار ہیں، اس سے بہتر انسان مجھے کون ملے گا۔ تو کہتی ہیں کہ میری یہ بے چینی، میری یہ بے قراری اس وقت ختم ہو گئی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام نکاح آیا۔ پیغام نکاح آیا تو میں سمجھ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے ابو سلمہ سے بہتر شوہر کا انتظام کر دیا۔ یہ کب ہوا، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ سے سوال کیا، کیا سوال کیا، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، اے اللہ اس مصیبت میں تو میری مدد فرما اور اس سے بہتر بدلہ عطا فرما۔ تو ناظرین ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ سماج اور معاشرے میں نفرت جب ختم ہوگی تو اس وقت ختم ہوگی جب ہم لوگوں سے سوال کم کریں گے، اور جب سوال کرنا ہو تو صرف اللہ تعالیٰ سے کریں۔ ناظرین وقت ختم ہو چکا ہے، باتیں بہت ساری ہیں، ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ آپ اس پروگرام کو دیکھتے رہیں، سنتے رہیں، اور سماج و معاشرے میں کیسے امن قائم ہوگا، محبتیں کیسے جنم لیں گی، ان چیزوں کو جانیں اور عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔